روسی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے کہ جور کتنا باجوے کا دل میں ہے، وقت آنے پر بتا دیں گے تجھے اے آسمان کی ابھی سے ہم کیا بتائیں، کیا ہمارے دل میں ہے، کیا ہمارے دل میں ہے۔ چلیے بھیا، مالک مالک تیری رجا رہے، بس تو ہی تو رہے، نہ میں رہوں نہ میری آرزو رہے، جب تک تن میں ہے جان لگوں میں لہو رہے، تیرا ہی ذکر تھا بس تیری ہی جست جو رہے، وندے۔